نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم رمضان المبارک کے تیسرے عشرے کے بھی آخری حصے میں ہیں، ہم اس وقت جہنم سے زیادہ بہتر طور پر پناہ مانگ سکتے ہیں جب ہمارے ذہن میں اس کا نقشہ، اس کی حقیقت اور اس کی حیثیت اچھی طرح واضح ہو جائے۔ حقیقت یہ ہے کہ جہنم ان چیزوں میں سے ایک ہے جس کا ذکر قرآن پاک نے بار بار کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بار بار اس سے خبردار کیا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں مشہور دعا قرآن پاک کی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، کہ اے اللہ ہمیں دنیا کی بھلائی عطا کر، آخرت کی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ کیا صرف اتنا کہہ دینا کافی نہ تھا کہ ہمیں آخرت کی بھلائی عطا کر، اور کیا اسی سے جہنم سے نجات ہو نہ جاتی؟ نہیں، خاص طور پر اس سے بچنے کی ہمیں تلقین کی گئی۔ تو آج میں چند آیات اور چند اوتھینٹک احادیث آپ کے سامنے رکھوں گی، جس سے صرف مجھے اور آپ کو یاد دہانی ہو جائے کہ وہ کیا چیز ہے جس سے پناہ مانگنے کے لیے ہمیں کہا جا رہا ہے، اور اس عشرے میں جو دن باقی رہ گئے ہیں اس میں ہم خاص طور پر اپنی دعاؤں میں اس چیز کو شامل کر لیں۔ تو سب سے پہلی بات کہ جہنم کیا چیز ہے، اس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتاتے ہیں کہ انہ من یأت ربہ مجرما فإن له جہنم لا یموت فیہا ولا یحیا، کہ جو شخص اپنے رب کے حضور مجرم کی حیثیت سے حاضر ہوا اس کے لیے جہنم ہے جس میں وہ نہ زندہ رہے گا اور نہ اس کو موت آئے گی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی اس کا کس کس انداز میں ذکر کرتے ہیں۔ ایک سورت میں آتا ہے کل لینبذن فی الحطمۃ وما ادراک ما الحطمۃ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہم مؤصدہ فی عمد ممددہ۔ یہ مختصر سی سورت کا آخری حصہ ہے جسے آپ اپنی زندگی میں بارہا پڑھتے اور سنتے رہے ہیں۔ اس میں جہنم کا ایک زبردست قسم کا نقشہ کھینچا گیا ہے۔ جہنم کو یہاں حطمہ کہہ کے پکارا گیا ہے۔ عربی زبان میں حتم کا معنی ہوتا ہے توڑ پھوڑ دینا، ریزہ ریزہ کر دینا۔ تو جہنم کی یہاں پر جو صفت بتائی گئی وہ ہے توڑ پھوڑ دینے والی، ریزہ ریزہ کرنے والی۔ اس آگ کا ترجمہ ہے ہرگز نہیں، یہ تو توڑ پھوڑ دینے والی آگ میں پھینک دیا جائے گا، تجھے کیا معلوم ایسی آگ کیا کچھ ہوگی، وہ خدا کی سلگائی ہوئی آگ ہوگی جو دلوں پر چڑھتی چلی جائے گی اور ان پر بڑے بڑے ستونوں میں بند کی ہوئی ہوگی، جس طرح بھٹیاں جل رہی ہوتی ہیں۔ اگر آپ نے کبھی اینٹیں پکنے والے بھٹے اندر سے جلتے دیکھے ہوں یا تندور اندر سے جلتے ہوئے دیکھے ہوں، آگ ان کے اندر بند کی ہوئی ہوتی ہے۔ ایک ہوتی ہے جو زمین کے اوپر جلتی ہے اور ایک ہوتی ہے جو اندر گہرائی میں جلتی ہے۔ تو جہنم کو اس سے شبیہ دے کر بتایا گیا کہ وہ اس طرح ہوگی جیسے ستونوں میں بند ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا کہ اپنے رب کے ساتھ کفر کرنے والوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے جو بری جگہ ہے، جب اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آوازیں سنیں گی اور وہ جوش مار رہی ہوگی، معلوم ہوگا کہ ابھی غصے کے مارے پھٹ جائے گی۔ جب کبھی اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا اس سے جہنم کے دارغے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ وہ جواب دیں گے کہ بے شک آیا تھا، لیکن ہم نے اسے جھٹلا دیا اور کہا کہ خدا تعالیٰ نے کچھ بھی نازل نہیں کیا، تم بڑی گمراہی میں ہو۔ اور وہ کہیں گے کاش اگر ہم سنتے ہوتے یا عقل رکھتے ہوتے تو دوزخ والوں میں شریک نہ ہوتے۔ وہ اپنے جرم کا خود اعتراف کر لیں گے۔
فسحقا لأصحاب السعير، تو لعنت ہے جلنے والوں کے لیے، جہنم کے ساتھیوں کے لیے. جہنم کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں سائڈ بائی سائڈ جنت کا بھی بہت تفصیلا ذکر ملتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام ایک دین معتدل ہے. جہاں جہنم کا ذکر ہے وہاں جنت کی نعمتوں اور بشارتوں کا بھی ذکر ہے، تاکہ انسان کے سامنے دونوں راستے کھول کر رکھ دیے جائیں اور وہ دیکھے کہ وہ ان میں سے کس کو اختیار کرنا چاہتا ہے. اگر وہ جنت کو چاہتا ہے تو اپنی دائیں طرف چل پڑے، اور اگر جہنم کو چاہتا ہے تو اپنی دوسری طرف چل پڑے. اس لیے کہ دونوں ایک دوسرے سے بالکل اپوزٹ چیز ہے، ایک دوسرے کی بالکل انتہا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ انسان درمیان درمیان میں چلتا رہے اور چانس سے ادھر ہو جائے یا ادھر ہو جائے. نہیں، جو چیز بھی انسان کو اختیار کرنا ہے اس کے لیے واضح طور پر اور بہت کلیئر کٹ انسان کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ مجھے کس طرف جانا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو اور دوزخ کو پیدا کیا تو جبریل علیہ السلام کو جنت دیکھنے کے لیے بھیجا کہ جا کے جنت کو اور جنتیوں کے عیش و آرام کو دیکھاؤ. چنانچہ وہ آئے اور جنت دیکھی، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے وہاں تیار کر رکھا تھا اس کو بھی دیکھا. تو جبریل علیہ السلام لوٹ کر اللہ تعالیٰ کے پاس آئے اور کہا کہ خدایا تیری عزت کی قسم، جو بھی جنت کو سنے گا وہ ضرور داخل ہوگا، یعنی اتنی خوبصورت چیز کوئی بھی پیچھے نہیں رہے گا. پھر حکم دیا گیا کہ جنت کو نیک اعمال کی تکلیفوں سے گھیر دیا جائے. چنانچہ وہ جنت تمام تکلیفوں سے گھیر دی گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب دوبارہ جا کر دیکھاؤ. چنانچہ دوبارہ دیکھنے کے لیے آئے اور دیکھ کر واپس گئے تو کہا خدایا تیری عزت کی قسم، مجھے اندیشہ ہے اب کوئی داخل نہ ہو سکے گا. یعنی ایسے ایسے کٹھن رستے کہ جبریل پریشان ہو گئے، کیونکہ اس میں داخل ہونے کے لیے بڑی بڑی تکلیفوں کا اٹھانا بہت مشکل کام ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ جہنم بھی دیکھاؤ، اور جہنمیوں کے لیے جو سزائیں تیار کی ہیں ان کو بھی دیکھاؤ. تو جو انہوں نے جا کر دیکھا کہ جہنم کا بعض حصہ بعض پر سوار ہے، یعنی ایک کے اوپر ایک تکلیف، جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے اور آپس میں ایک دوسرے پر غالب اور مسلط ہے. تو جبریل علیہ السلام لوٹ کر آئے اور کہا خدایا تیری عزت کی قسم، کوئی بھی اس کے بارے میں سن کر اس میں نہ جائے گا. پھر وہ جہنم خواہشات نفسانی کے ساتھ گھیر دی گئی. یعنی جہنم کے کنارے چاروں طرف خواہشات نفسانی ہے، یعنی جو ہمارے دل میں آتا ہے ہم کریں. جب وہ لوٹ کر واپس آئے تو اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ خدایا تیری عزت کی قسم، مجھے تو اندیشہ ہو گیا ہے کہ جہنم سے کوئی نجات نہیں پائے گا، بلکہ سبھی داخل ہو جائیں گے، کیونکہ خواہشات نفسانی سے شاید ہی کوئی بچ سکے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ جب دوزخ پیدا کی گئی تو اس آگ کو 1000 برس تک جلایا گیا کہ جہنم کا رنگ سفید ہو گیا، پھر 1000 برس تک اسے جلایا گیا تو اس کا رنگ سرخ ہو گیا، پھر 1000 برس تک اس کو بھونکا گیا تو اس کا رنگ سیاہ ہو گیا، اور اب تک وہ سیاہ ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام اس وقت تشریف لائے جس وقت عموماً تشریف نہیں لایا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا اے جبریل، کیا بات ہے کہ آج میں تمہارا رنگ بدلا ہوا دیکھ رہا ہوں، کہ چہرے پر رنج اور غم کے آثار ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم بھونکنے کا حکم دیا ہے، میں اسے دیکھ کر آیا ہوں، اس لیے خوف زدہ اور پریشان ہوں. آپ نے فرمایا اس آگ کا حلیہ بیان کرو اور جہنم کی کیفیت کو بیان کرو کہ کیا دیکھ کے آئے ہو. جبریل علیہ السلام نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کے بارے میں حکم دیا اور اس کو 1000 برس تک بھونکا گیا، وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 برس تک بھونکا گیا کہ وہ سرخ ہو گئی، پھر حکم دیا گیا تو 1000 برس تک بھونکا گیا اور وہ سیاہ اور تاریخ ہو گئی، نہ اس کی چنگاریاں چمکتی ہیں اور نہ اس کے شعلے بجھتے ہیں. خدا کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنم ایک سوئی کے سوراخ کے برابر کھول دی جائے تو اس کی گرمی سے سارے زمین والے مر جائیں. اور خدا کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنم کا ایک داروغا زمین والوں کی طرف ظاہر ہو کر جھانک دے تو اس کی بدصورتی اور بدبو کی وجہ سے سارے زمین والے مر جائیں. اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، اگر جہنمیوں کی زنجیر کا ایک حلقہ دنیا کے بڑے سے بڑے پہاڑ پر رکھ دیا جائے، یعنی جو زنجیریں جسے قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ جہنم والے سلاسل یعنی زنجیروں میں جکڑے جائیں گے، تک ان کا ایک یعنی سنگل سرکل جو ہے وہ، اس کو اگر کسی پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو پہاڑ چورا چورا ہو جائے گا اور نہیں ٹھہرے گا، یہاں تک کہ اسفل السافلین تک پہنچ جائے گا.
یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبریل اب بس کرو کہیں میرا دل پاش پاش ہو کر میں نہ مر جاؤں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں تو آپ نے فرمایا اے جبریل تم روتے ہو حالانکہ تمہارا مرتبہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا ہے. جبریل علیہ السلام نے فرمایا میں کیوں نہ روؤں, میں تو رونے کا زیادہ حق رکھتا ہوں, ممکن ہے کہ میں اللہ کے علم میں اس مرتبے کے علاوہ ہوں جو میرا مرتبہ اب ہے. مجھے اب نہیں معلوم کہ اللہ میرا امتحان لے لے جیسے کہ ابلیس شیطان کا امتحان لیا گیا تھا حالانکہ وہ جنوں میں سے تھا, اور میں نہیں جانتا کہ اللہ میری آزمائش کرے جس طرح سے ہاروت ماروت فرشتوں کا امتحان لیا گیا تھا جن کا ذکر پہلے پارے میں آتا ہے. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دونوں روتے رہے یہاں تک کہ ان دونوں کو آواز دی گئی کہ اے جبریل اور اے محمد اللہ تعالیٰ نے آپ دونوں کو نافرمانی کرنے سے امن دے دیا ہے. جبریل علیہ السلام آسمان پر چڑھ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل کر انصار کے پاس سے گزرے. آپ نے انہیں ہنستے اور کھیلتے ہوئے دیکھا, فرمایا کہ تم لوگ ہنس رہے ہو اور تمہارے پیچھے جہنم ہے جو میں جانتا ہوں, اگر تم لوگ جان لو تو تم ہنسو گے کم اور رو گے زیادہ, اور کھانا پینا تم کو اچھا نہیں لگے گا, تم جنگلوں اور پہاڑوں میں نکل جاؤ گے اور اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے تضرع اور زاری کر کے خدا سے پناہ چاہو گے. حضرت محبوب بن مہران بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب جہنم کو پیدا کیا تو اسے آواز دینے کا حکم دیا جس کی آواز سے سارے فرشتے سجدے میں گر پڑے. اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ تم اپنا سر اٹھاؤ, ہم نے تم کو جہنم کے لیے نہیں پیدا کیا بلکہ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, لیکن اس کے باوجود جہنم کے خوف سے ہمیشہ تھرتھراتے رہتے ہیں. جہنم کی آگ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بخاری کی روایت ہے, تمہاری یہ آگ جس کو انسان جلاتا ہے جہنم کے 70 حصے میں سے ہے, یعنی 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ خدا کی قسم ایک ہی حصہ کافی تھا, آپ نے فرمایا اس پر جہنم کی آگ 69 حصے زیادہ ہے اور ہر حصے کی گرمی اس حصے کی طرح ہے جو دنیا کی آگ کی ہے. ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ بخاری کی حدیث ہے, دوزخ کی آگ نے اپنے پروردگار سے یہ شکایت کی کہ خدایا میرے بعض حصے میں بعض کو کھا لیا ہے, تو خدا نے اسے دو سانس لینے کی اجازت دی, ایک گرمی میں اور ایک سردی میں. تم جو گرمی محسوس کرتے ہو اس دوزخ کی لو کا اثر ہے, اور جو سردی محسوس کرتے ہو وہ دوزخ کے سرد حصے کا اثر ہے, کیونکہ دوزخ دو طرح کا ہے, ایک زمہریر ہے جیسے کہ قرآن پاک میں ذکر آتا ہے, اور ایک سعیر ہے. سعیر جو ہے وہ آگ ہے جلانے والا ہے, اور زمہریر اتنا ٹھنڈا یخ ہے کہ اس کی ٹھنڈک بھی انسان کو جلا دینے والی ہے. یعنی جب باہر کو سانس لیتی ہے تو گرمی ہوتی ہے, اور جب اندر کو سانس لیتی ہے تو ٹھنڈک ہوتی ہے. اور اس کی گرمی کا اندازہ اس حدیث سے کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنمیوں میں سب سے آسان اور ہلکا عذاب اس کو ہوگا جس کو آگ کی دو جوتیاں پہنا دی جائیں گی, جس کی وجہ سے اس کا دماغ ہانڈی کی طرح کھولے گا. اسی طرح ایک اور حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن ایک ایسے جہنمی کو جو دنیا میں تمام لوگوں سے زیادہ عیش و آرام میں رہا, اسے پکڑ کر جہنم کے تالاب میں ایک مرتبہ غوطہ دے کر پوچھا جائے گا, تجھے کبھی دنیا میں آرام ملا تھا یا نہیں؟ وہ کہے گا خدا کی قسم میں نے کبھی آرام نہیں دیکھا. یعنی ایک غوطے میں دنیا کا سب آرام بھول جائے گا. اسی طرح قیامت میں ایک جنتی آدمی کو جو دنیا میں زیادہ مصیبتوں میں رہا, اس کو پکڑ کر جنت کے ایک حوض میں غوطہ دلایا جائے گا, پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ دنیا میں کبھی مصیبت دیکھی تھی؟ وہ عرض کرے گا اے پروردگار میں نے دنیا میں کوئی مصیبت نہیں دیکھی. یعنی ایک غوطہ دینے نے ساری دنیا کی تکلیفیں بھلا دی. اس بارے میں شاید آپ کے ذہن میں کچھ یہ خیال پیدا ہو رہا ہو کہ یہ تو بہت ڈرانے والی باتیں ہیں اور مایوس کن باتیں ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ عقل مند انسان وہی ہوتا ہے جو حقیقت کو دیکھ لے اور پہچان لے اور اس کے بعد انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے. اس لیے کہ اگر ہم نہ بھی ان باتوں کو جانیں, نہ بھی ان کا تذکرہ کریں, نہ بھی ان کو پڑھیں, تو بہرحال حقیقت تو اپنی جگہ موجود ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جس دوڑ میں شامل ہیں اس کے آخر میں ایسا گڑا ہو کہ بچنا ہمارے لیے محال ہو جائے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب ایک رستے پہ انسان چل پڑتا ہے اور تیز رفتار چل پڑتا ہے تو اپنے نفس کو اور اپنے سب چیزوں کو کنٹرول کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے, اور گاڑی کی بریکیں لگتے لگتے لگتی ہیں. لہذا بہتر ہے کہ انسان کو پتہ ہو کہ آگے ہونے والا کیا ہے, تاکہ انسان کوشش کے ساتھ کسی نہ کسی صورت بچنے کی تدبیر کرے. پھر اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے کہ اگر کوئی پتھر جہنم میں پھینکا جائے تو 70 سال تک جہنم میں گرتا جائے گا اور اس سے گہرا. مسلم کی ایک اور روایت ہے,
حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر تھے، کسی چیز کے گرنے کی آواز سنی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جانتے ہو کیسی آواز ہے؟ ہم نے کہا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا ایک پتھر کے گرنے کی آواز، جس کو اللہ تعالیٰ نے جہنم میں چھوڑ دیا تھا، وہ 70 سال تک گرتا گیا، اب اس کی تہ کو پہنچا ہے. یہ مسلم کی روایت ہے. یہ مسلم اور بخاری کے حوالے اس لیے دیتی ہوں کہ کوئی آپ میں سے یہ نہ سمجھے کہ شاید یہ من گھڑت باتیں ہیں. پھر اسی طرح قرآن پاک میں آتا ہے کہ جہنم جو ہے وہ ان جہنم لموعدہم اجمعین لہا سبعۃ ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم. البتہ تحقیق ان سے دوزخ کا وعدہ ہے جس کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے ان لوگوں کے لیے الگ الگ حصے مقرر شدہ ہیں. اور بعض لوگوں نے 7 دروازوں سے مراد 7 طبقات جہنم کے مراد لیے ہیں، جس میں ایک جہنم ہے، پھر سعیر ہے، لظا ہے، حطمہ ہے، سقر ہے، جہیم ہے، ہاویہ ہے، اور ہر ایک جو ہے اس کی گہرائی اور اس کی سختی اور سزا جو ہے وہ مختلف ہے. اسی طرح عموماً ہمارا یہ خیال ہوتا ہے کہ جہنم جو ہے وہ صرف کافروں کے لیے ہے، مشرکوں کے لیے ہے، لیکن ہم تو چونکہ کلمہ گو ہیں اس لیے ہمیں تو جہنم سے کوئی واسطہ نہیں. اس کے بارے میں آپ دیکھیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو خطاب کر کے فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ علیھا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون. اے ایمان لانے والو، اب یہ خطاب ہے اے ایمان لانے والوں سے، اے ایمان لانے والو تم اپنے آپ کو اور اپنے بال بچوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر کے بت ہیں، جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے وہ کرتے ہیں اور وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. یعنی اس عذاب سے بچنے کے لیے اہل ایمان کو بھی تلقین کی گئی، اور اس طرح کی تلقین کے صرف اپنے آپ کی فکر نہ کرو بلکہ اپنے اہل و عیال کی بھی فکر کرو، اولاد کی بھی فکر کرو، کیونکہ ان کو بچانا وہ بھی اہل ایمان کے فرائض میں سے ہے. اسی طرح ایک اور روایت ہے، حضرت اکرمہ فرماتے ہیں کہ جب جہنمیوں کا پہلا جتھا جہنم کو چلے گا تو دیکھے گا کہ پہلے دروازے پر 4 لاکھ فرشتے عذاب کرنے والے تیار ہیں. جیسے کوئی مجرم نکلے اور دیکھے کہ ایک سپاہیوں کی فوج کھڑی ہے جو اس کو پکڑنے اور سزا دینے کے لیے ہے، تو بالکل اسی طرح 4 لاکھ فرشتے جو ہیں وہ تیار کھڑے ہوں گے، جن کے چہرے نہایت حیبت ناک اور بالکل سیاہ ہیں، کچھلیاں باہر کو نکلی ہوئی ہیں، جیسے آپ بھیانک شکلوں میں دیکھتے ہیں نا، لمبے دانت باہر کو آئے ہوئے، اور سخت بے رحم ہیں، ذرا برابر بھی ان کے دلوں میں رحم نہیں رکھا گیا، رحم ڈالا ہی نہیں گیا ان فرشتوں کے دلوں میں. اس قدر جسیم کہ اگر کوئی پرندہ ان کے ایک کھولے سے اڑ کر دوسرے کھولے تک پہنچنا چاہے تو 2 مہینے گزر جائیں، اتنے کبھی ہے کل. پھر اس کے دروازے پر 19 فرشتے پائیں گے، جس کا قرآن پاک میں بھی ذکر آتا ہے، جن کے سینوں کی چوڑائی 70 سال کی راہ سے بھی زیادہ ہوگی. اگر ایک دروازے سے دوسرے دروازے کی طرف دھکیل دیا جائے تو 500 سال گزرتے رہنے کے بعد دوسرے دروازے پر آئے گا. اس طرح وہاں بھی اتنے ہی فرشتے خدائی فرمان کے تابع ملیں گے، تو ان کا نام زبانیاں ہے، جس طرح کے قرآن پاک میں بھی آتا ہے. پھر اسی طرح سورۃ المدثر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سأصلیہ سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر علیہا 19. میں ان قریب اسے دوزخ میں ڈال دوں گا، اور تمہیں کیا خبر کہ دوزخ کیا چیز ہے؟ وہ نہ باقی رکھتی ہے نہ چھوڑتی ہے، کھال کو جھلسا دیتی ہے. اس پر 19 فرشتے خصوصی طور پر مقرر ہیں. حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت تفصیل سے 19 کے عدد کی حکمتیں بیان کی ہیں جو قابل دید ہیں. ان کا خلاصہ یہ ہے کہ جہنم میں مجرموں کو عذاب دینے کے لیے 19 قسم کے فرائض ہیں، جن میں سے ہر فرض کی انجام دہی ایک ایک فرشتے کی کارکردگی میں ہوگی. کوئی شبہ نہیں کہ فرشتے کی طاقت بہت بڑی ہے، اور ایک فرشتہ وہ کام کر سکتا ہے جو لاکھوں آدمی مل کر نہیں کر سکتے، لیکن یاد رہے کہ فرشتوں کی یہ قوت اسی دائرے تک محدود ہے جس میں کام کرنے کے لیے وہ مامور ہیں. مثلا ملک الموت لاکھوں آدمیوں کی جان ایک آن میں نکال سکتا ہے، یعنی اس کا اتنا دائرہ کار ہے، مگر کسی عورت کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اس میں وہ جان نہیں ڈال سکتا. حضرت جبریل علیہ السلام چشم زدن میں، یعنی آنکھ جھپکنے سے پہلے آسمان سے وہی لا سکتے ہیں، لیکن پانی برسانا ان کا کام نہیں. جس طرح کان دیکھ نہیں سکتا، آنکھ سن نہیں سکتی، اگرچہ اپنی قسم کے کام کتنے ہی سخت ہو یہ کر لیتے ہیں،
مثلا یہ ممکن ہے کہ کان ہزاروں آوازیں سن لے اور نہ تھکے، آنکھ ہزاروں رنگ دیکھ لے اور عاجز نہ ہو، اسی طرح ایک فرشتہ جو عذاب کے واسطے دوزخیوں پر مقرر ہوگا اس سے ایک ہی قسم کا عذاب دوزخیوں پر ہو سکے گا، دوسری قسم کا عذاب جو اس کے دائرہ استعداد سے باہر ہے ممکن نہ تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف 19 عذابوں کے لیے مختلف فرشتے رکھے. یہ جہنم دوزخیوں کو دیکھ کر بہت غضبناک ہوگی، چلائے گی، شور مچائے گی، نہایت جوش و خروش سے آواز دے گی. اس کے بارے میں بھی قرآن پاک میں آتا ہے وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ. کہ جب وہ جہنم میں جائیں گے تو اس کی بڑے زور کی آواز سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی، معلوم ہوگا کہ ابھی غصے کے مارے پھٹ جائے گی، یعنی یہ جہنم زور سے اتنا چیخے چلائے گی کہ جیسے آپ دیکھیں کہ کبھی آپ نے جلتا ہوا تنور اگر کبھی دیکھا ہو تو آگ جب بھڑکتی ہے تو آگ کا اپنا ایک شور ہوتا ہے، اور یہ تو لکڑیوں کی دنیا کی آگ ہے. اسی طرح جب گیس جلتی ہے اور بڑے پیمانے پہ جلتی ہے تو اس میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے اندر سے بھی ایک خاص قسم کی آواز اٹھتی ہے. تو جب اتنے وسیع پیمانے پہ جہنم دہکائی جائے گی تو معلوم نہیں کہ اس کے اندر کس قسم کی آوازیں ہوں گی. اسی طرح قرآن پاک کی ایک اور آیت ہے بل کذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيزا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. کچھ نہیں وہ قیامت کو جھٹلاتے ہیں اور ہم نے اس کے واسطے آگ تیار کر رکھی ہے، جو قیامت کو جھٹلاتا ہے جب وہ ان کو دور سے دیکھے گی تو اس کا جھنجھلانا اور چلانا سنیں گے، اور جب اس کے اندر ایک تنگ جگہ میں ڈالے جائیں گے، ایک زنجیر میں کئی کئی بندھے ہوئے، تو اس جگہ موت کو پکاریں گے. ان سے کہا جائے گا آج ایک موت کو نہ پکارو بلکہ بہت سی موت کو پکارو. اسی طرح ایک اور آیت میں قرآن پاک میں فرمایا انہا لغا نزاعتا للشوا تدعو من ادبر وتولا وجمع فاوعا. یقیناً وہ جہنم شولہ والی ہے جو منہ اور سر کی کھال کھینچ لانے والی ہے، وہ ہر اس شخص کو پکارے گی جو پیچھے ہٹتا اور منہ موڑتا ہے اور مال جمع کر کے سنبھال کر رکھتا ہے، یعنی اس کی زکات وغیرہ نہیں ادا کرتا. اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ قیامت کے دن جہنم پکار پکار کے لوگوں کو نام سے بلائے گی، کہے گی کہ اے کافر، اے منافق، اے مال کے سمیٹ کر رکھنے والے ادھر آ. لوگ ادھر ادھر بھاگیں گے. اس کے بعد ایک بہت لمبی گردن آگ سے نکلے گی جو کافروں کو چن چن کر اس طرح اٹھائے گی جیسے کوئی پرندہ اور جانور دانا چگ لیتا ہے. آپ دیکھیں کہ جس طرح کرینز بڑی بڑی چیزیں اٹھا رہی ہوتی ہیں، بالکل اسی طرح وہ گردن کا ذکر ہے لیکن کسی جانور وغیرہ کے نام کا ذکر نہیں. اسی طرح حضرت ابن عباس سے روایت ہے، یہ ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، کہ جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا جس کی 70,000 لگامیں ہوں گی اور ہر لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے ہوں گے. اگر اس کو چھوڑ دیں تو ہر اچھے برے کو اپنے قبضے میں لے لے، کسی کو نہ چھوڑے. اسی طرح جہنم کی گہرائی اور وسعت کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید. جس دن ہم دوزخ سے پوچھیں گے کیا تو بھر چکی، اور وہ جواب دے گی کیا کچھ اور بھی ہے. اور صحیح بخاری میں اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم میں گناہگار ڈالے جائیں گے اور وہ زیادتی طلب کرے گی کہ اللہ اور ڈالو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس میں اپنا قدم رکھ دے گا، بس وہ کہے گی بس بس، یعنی وہ بھرے گی نہیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو خود روک نہیں دیں گے. پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ جہنم کس کے لیے ہے. قرآن پاک کی ایک سورت ہے جس کی ایک آیت میں آتا ہے وَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. پھر ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز ضائع کر دی، یعنی نمازوں کی پرواہ نہ کی، اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، سو ان کا نقصان ان کے آگے ہے، ان قریب وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے. اسی طرح ایک اور روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ غی جو ہے سوف یلقون غیا، غی جہنم کی ایک وادی کا نام ہے جو بہت گہری ہے، نہایت سخت عذابوں والی ہے، جس میں خون اور پیپ بھرا ہوا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر 10 اوقیہ کے وزن کا کوئی پتھر جہنم کے کنارے سے جہنم میں پھینکا جائے تو 50 برس تک جہنم کی تہ میں نہیں پہنچ سکتا، پھر وہ غی اور آسام میں پہنچے گا. غی اور آسام جہنم کے نیچے کے دو کنویں ہیں جہاں جہنمیوں کا لہو اور پیپ جمع ہوتا ہے، اور یہ جگہ ہے ان کے لیے جس کے بارے میں یہ آیت ہے قرآن پاک کی
کہ ادا الصلاۃ نماز ضائع کر دی، وطبع الشہواتی اور خواہشات کے پیچھے پڑ گئے. پھر اسی طرح ایک اور حدیث ہے بیہقی کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ جب الحزن سے پناہ مانگا کرو، یعنی اللہ تعالیٰ سے جب دعا مانگو تو جب الحزن سے پناہ مانگو. آپ سے عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جب الحزن کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جہنم میں ایک وادی ہے جس سے جہنم خود ہی روزانہ 70 مرتبہ پناہ مانگتی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے ریاکار لوگوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے جہنم میں ایک محل ہے جس کو ہوا کہا جاتا ہے، کافر کو اوپر سے نیچے 40 سال تک گرایا جائے گا تب بھی وہ اس کی جڑ تک نہیں پہنچ سکے گا. ہوا کا مطلب ہے گرنا اوپر سے نیچے عربی میں. یہی مطلب ہے اللہ کے قول وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى، جس پر میرا غصہ اتر آیا وہ ہلاک ہوا اور گر پڑا. اور جہنم میں آسام نامی وادی ہے جس میں سانپ بچھو ہیں جن کے 70 مشک زہر کے بکھرے ہوئے ہیں، ایک بچھو موٹے خچر کے برابر ہے، یعنی جیسے گھوڑا ہوتا ہے. وہ کافر کو ڈنگ مارتا رہے گا اور کبھی غافل نہ ہوگا. ایک مرتبہ ڈنگ مارنے سے ایک عرصہ دراز تک زہر کی سوزش اور جلن پاتا رہے گا. اور جہنم میں غی نامی بھی ایک وادی ہے جس میں خون پیپ بھرا ہے. جہنم میں 70 بیماریاں ہیں، ہر بیماری کی تکلیف جہنم کے ایک حصے کے برابر ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات کے بارے میں، یعنی قرآن پاک کی آیات کے جو مخالف ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں اور ان سے انعاد رکھتے ہیں، ان کے بارے میں فرماتے ہیں انہ کان لآیاتنا عنیدا، یہ ہماری آیات سے انعاد رکھتا تھا. سأرہقہ صعودا، ہم عنقریب اسے صعود پر چڑھائیں گے. اب یہ صعود کیا ہے؟ اس آیت کی تفسیر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ اس کافر کو صعود پر چڑھائیں گے اور وہ آگ کا ایک پہاڑ ہے جس پر اسے چڑھنے کی تکلیف دی جائے گی، جب اس پر ہاتھ رکھے گا تو اس کی گرمی سے اس کا ہاتھ پگھل جائے گا. شاید ہم اس کو سمجھ نہ پائیں، لیکن جب ایٹم بم گرا تھا ہیروشیما اور ناگاساکی میں تو جس طرح انسانوں کے جسم پگھل گئے تھے وہ شاید آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا. جب اٹھائے گا تو اپنی اصلی حالت پر لوٹ آئے گا، ایسے ہی جب پیر رکھے گا تو پیر پگھل جائے گا، جب ہٹائے گا تو اپنی اصلی حالت پر لوٹ آئے گا، اور 70 سال تک چڑھتا جائے گا اور 70 سال تک نیچے گرتا جائے گا. اسی طرح قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر آتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ خُذُوهُ فَغُلُّوهُ ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوهُ ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا 70 ذِرَاعًا فَاسْلُكُوهُ إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. جس کا معنی ہے لیکن جسے اس کے اعمال کی کتاب اس کے بائیں ہاتھ میں دی جائے گی تو وہ کہے گا کاش کہ مجھے میری کتاب دی ہی نہ جاتی اور میں اپنے حساب کی کیفیت ہی نہ جانتا، کاش کہ موت میرا کام ہی تمام کر دیتی، میرے مال نے بھی مجھے کچھ فائدہ نہ دیا، میرا اقتدار بھی مجھ سے جاتا رہا. حکم ہوگا اسے پکڑ لو، پھر اسے ٹاپ پہنا دو، پھر اسے دوزخ میں ڈال دو، پھر اسے ایسی زنجیر جس کی پیمائش 70 گز کی ہے جکڑ دو. بے شک یہ خدائے بزرگ و برتر پر ایمان نہ رکھتا تھا، مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہ دیتا تھا. آج یہاں اس کا کوئی یار غم خوار نہیں، کوئی دلی دوست نہیں، کوئی کھانا نہ ہوگا سوائے پیپ کے، نہ کھائیں گے اس کو مگر خطاکار گناہگار. اسی طرح قرآن پاک کے جو مخالف ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں، اور یعنی صرف کتاب کو نہیں بلکہ جو رسول کو دیا گیا، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتے ہیں الذین کذبوا بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا فسوف يعلمون اذ الاغلال في اعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. جن لوگوں نے کتاب کو جھٹلایا ہے اور اسے بھی جو ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ بھیجا، یعنی صرف کتاب کو نہیں بلکہ جو رسول کو دیا گیا. آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں یہ ٹرینڈ کتنا پنپ گیا ہے کہ اگر کوئی قرآن کی آیت ہو تو کہتے ہیں چلیں ٹھیک ہے صحیح ہوگی، لیکن اگر کوئی حدیث بتائی جائے تو کہتے ہیں معلوم نہیں حدیث درست بھی ہے یا نہیں. تو جو شخص کتاب کو جھٹلائے اور اس کو بھی جو ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ بھیجا ہے، انہیں بھی ابھی
حقیقت حال معلوم ہو جائے گی، جبکہ ان کی گردنوں میں توق ہوں گے، زنجیریں ہوں گی، کھولتے ہوئے پانی میں گھسیٹے جائیں گے، پھر جہنم کی آگ میں جلائے جائیں گے۔ ان توقوں کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جہنم میں سیاہ اور تاریخ بادل اٹھائے گا جسے جہنمی دیکھیں گے، ان سے دریافت کیا جائے گا تم کیا چاہتے ہو، وہ دنیا کے بادلوں کو یاد کر کے کہیں گے کہ ہمیں پانی چاہیے، تو ان پر پانی کی بجائے توق، زنجیریں اور انگارے برسیں گے جس کے شعلے انہیں جلائیں گے، اور ان کے توق اور زنجیروں میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ سورۃ دہر میں توق اور زنجیروں کے بارے میں یوں فرمایا گیا، انا اعتدنا للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا، ہم نے تیار کر رکھی ہے منکروں کے لیے زنجیریں اور توق اور دہکی ہوئی آگ۔ سورۃ الحج میں فرمایا، فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحمیم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما ارادوا ان يخرجوا منها من غم اعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق۔ پس کافروں کے لیے تو آگ کے کپڑے کاٹے جا چکے ہیں، ان کے سروں کے اوپر سے سخت گرم پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کے پیٹ کی سب چیزیں اور کھانے گل جائیں گی، اور ان کی سزا کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہیں، یہ قرآن کی آیت ہے، وہ جب بھی وہاں سے غم کی وجہ سے بھاگ نکلنے کا ارادہ کریں گے وہیں لوٹا دیے جائیں گے۔ ان سے کہا جائے گا، ذوقوا عذاب الحریق، جلنے کا عذاب چکھتے رہو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ فرشتہ آگ اس کے منہ میں ڈالنا چاہے گا اور جہنمی گھبرا کر منہ پھیر لے گا، تو فرشتے اس کے منہ پر لوہے کا ہتھوڑا ماریں گے جس سے اس کا سر پھٹ جائے گا، وہیں سے اس کے سر پر گرم پانی ڈالے گا جو سیدھا پیٹ میں پہنچے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان ہتھوڑوں میں سے جن سے دوزخیوں کو مارا جائے گا اگر زمین پر لا کر رکھ دیا جائے تو تمام انسان اور جنات بھی مل کر اسے اٹھا نہیں سکتے۔ مسلم احمد کی روایت ہے یہ۔ آپ فرماتے ہیں، اگر وہ کسی پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، جہنم سے اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ اگر غساق، یعنی وہ جو خون پیپ وغیرہ ہے، جہنمیوں کا جو عذاب ہے، ایک ڈول دنیا میں بہا دیا جائے تو تمام اہل دنیا بدبو کے مارے ہلاک ہو جائیں۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ غساق کے لگتے ہی بدن کا ایک عضو جھڑ جائے گا اور ہائے ہائے کا شور مچائے گا، جب کبھی وہاں سے نکل جانا چاہیں گے وہیں لوٹا دیے جائیں گے، اور جہنم میں بہت سے گندے گندے تالاب ہیں جن میں سے جہنمیوں کو پلایا جائے گا، ایک کا نام جہیم ہے جس کا پانی اتنا گرم ہے کہ لبوں تک پہنچتے ہی اوپر کا ہونٹ اس قدر سوج کر پھر سکڑ جائے گا، ناک اور آنکھیں ڈھک جائیں گی، اور نیچے کا ہونٹ سوج کر سینے تک پہنچ جائے گا، زبان جل جائے گی۔ کبھی آپ نے کینسر کے ایسے مریض دیکھے ہوں گے کہ جن کے ہونٹ وغیرہ یا مختلف اعضاء لٹکتے ہیں، اور حلق سے اترتے ہی پھیپھڑے، میدے اور آنکھوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے نکال دے گا۔ اور ایک اور تالاب ہے جس کو غساق کہتے ہیں، اس میں کافروں کا پسینہ، پیپ اور لہو جمع ہوگا، اور یہی پھر ان کو پینے کو ملے گا۔ سورۃ الواقعہ میں فرمایا، وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ لَا بَارِدٍ وَلَا كَرِيمٍ إِنَّهُمْ كَانُوا قَبْلَ ذَلِكَ مُتْرَفِينَ وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أبآباؤنا الأفضلون قل إن الأفضلين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين۔ اور بائیں ہاتھ والے کیا ہیں؟ بائیں ہاتھ والے، سورۃ الواقعہ کی آیت ہے یہ۔ گرم ہوا اور گرم پانی اور سیاہ دھوئے کے سائے میں، جو نہ ٹھنڈا ہے نہ عزت والا، بے شک یہ لوگ اس سے پہلے بہت نازوں میں تلے ہوئے تھے اور بڑے بڑے گناہوں پر دوام کرتے تھے، یعنی چھوڑتے نہیں تھے ان کو، اور کہتے تھے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہڈی ہو جائیں گے پھر کیا دوبارہ کھڑے کیے جائیں گے؟ کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی؟ آپ کہہ دیجئے، یقیناً سب اگلے اور پچھلے البتہ جمع کیے جائیں گے ایک مقرر دن کے وقت۔ پھر تم اے گمراہ لوگو، جھٹلانے والو، البتہ تم تھور کا درخت کھانے والے ہو اور اسی سے پیٹ بھرنے والے ہو، پھر اس پر گرم کھولتا ہوا پانی پینے والے ہو، پھر پینے والے بھی پیاسے اونٹوں کی طرح، قیامت کے دن ان کی یہی مہمانی ہے۔
ایک اور سورت ہے الغاشیہ، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل اتاك حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ تصلى نارا حامیہ تسقى من عین آنیہ ليس لهم طعام الا من ضریع لا يسمن ولا يغنی من جوع. کیا تجھے چھپا لینے والی قیامت کی خبر پہنچی ہے؟ اس دن بہت سے چہرے ذلیل اور مصیبت کے مارے خستہ حال ہوں گے، وہ دہکتی ہوئی آگ میں جائیں گے اور نہایت گرم چشمے کا پانی ان کو پلایا جائے گا. ان کے لیے سوائے کانٹے دار درختوں کے اور کچھ کھانا نہ ہوگا جو نہ بدن موٹا کرے گا اور نہ بھوک مٹائے گا. ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابسین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا. بے شک وہ دوزخ گھات میں لگی ہوئی ہے، سرکشوں کا ٹھکانا، اس میں وہ صدیوں تک پڑے رہیں گے، نہ کبھی اس میں ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے نہ پانی کا، سوائے گرم پانی اور بہتی پیپ کے پورا پورا بدلہ ملے گا جزا کے طور پر. پھر فرمایا واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. ان کے سامنے دوزخ ہے جہاں انہیں پیپ کا پانی پلایا جائے گا، ماء صدیق جس کو بمشکل گھونٹ گھونٹ کر کے پیئیں گے پھر بھی اسے گلے سے اتار نہ سکیں گے. ہر جگہ سے موت آتی دکھائی دے گی لیکن وہ مرنے والے نہیں، پھر اس کے پیچھے بھی سخت عذاب ہے. پھر ایک اور جگہ پر سورت کہف نے فرمایا اِنَّا آتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا اَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. ظالموں کے لیے ہم نے وہ آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتیں اسے گھیر لیں گی، جسے قنات لگتی ہے نا اسی طرح قناتیں اسے گھیر لیں گی. اگر وہ فریاد رسی چاہیں گے تو ان کی فریاد رسی اس پانی سے کی جائے گی جو پگھلے ہوئے تانبے جیسا ہوگا، جو چہرے کو بھون دے گا. بڑا ہی برا پانی ہے اور بڑی ہی بری آرام گاہ ہے. اور اس کے مقابلے میں جنت کی مثال مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير عاسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. اس جنت کی صفت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے، اس میں پانی کی نہریں ہیں جو بدبو کرنے والا نہیں، دودھ کی نہریں ہیں جن کا مزہ نہیں بدلے گا، شراب کی نہریں ہیں جن سے پینے والوں کو بڑی لذت ہے، شہد کی نہریں ہیں جو بہت صاف ہیں اور ان کے لیے ہر قسم کے میوے ہیں، ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے. کیا ایسا شخص جو اس جنت میں جانے والا ہو اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ہمیشہ آگ میں رہنے والا ہے اور جسے گرم اور کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جس سے ان کی آنکھیں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی؟ مراد یہ ہے کہ دونوں کا طرز عمل اور دونوں کا انجام بالکل مختلف ہے. ایک اور جگہ جہنمیوں کے لباس کے بارے میں کہا گیا کہ ان کے لباس گندھک کے ہوں گے اور آگ ان کے چہروں پر بھی چڑھتی ہوئی ہوگی. اس لیے اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے اعمال کا بدلہ دے، بے شک اللہ تعالیٰ کو حساب لینے میں کچھ دیر نہیں لگتی. اور اس کے علاوہ بھی جہنم کے بارے میں بے شمار آیات اور بے شمار احادیث موجود ہیں. میں سوچا ایک صرف اس لیے میں اپنے آپ کو اور آپ کو سب کو یاد دہانی کرانا چاہتی ہوں، یہ کوئی ڈرانے اور خوف زدہ کرنے والی باتیں نہیں ہیں، یہ ایک حقیقت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا کی ہے اور اس کے بارے میں انسان کو فکر کرنی چاہیے. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو آگ سے بچا لیا گیا وہی دراصل حقیقی کامیابی پا گیا، اور انسان وہاں جا کر خود پچھتائیں گے اپنے غلط کاموں پر، کہیں گے ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین، ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون. اے ہمارے پالنہار، ہماری بدبختی ہمارے اوپر غالب آ گئی، واقعی ہم گمراہ تھے. اے پروردگار، تو ہمیں اس جہنم سے نکال لے، اگر ہم پہلی حالت کی طرح لوٹ جائیں تو یقیناً ہم ظالم ہوں. تو جواب میں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اخسؤوا فیہا ولا تکلمون،
پھٹکارے ہوئے ذلیل بن کر یہیں پڑے رہو اور ہم سے بات بھی نہ کرو. دعا کر لیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا الله أنت الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. رب نسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. یا اللہ پاک، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس میں جو بات آپ کی مرضی کے مطابق ہو ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. اگر کوئی بات زبان سے ایسی نکلی ہو جو آپ کو پسند نہ آئی ہو ہم سب کو اس سے دور کر دے. یا اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما. یا رب العالمین تو ہمارے اندر وہ صفات پیدا کر دے جو ہمیں تجھ سے راضی کر دیں اور تجھے ہم سے راضی کر دیں. یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری کوتاہیاں، کمیاں، ارادوں کی کمزوریاں، نیت کی خرابیاں، یا اللہ تو سب چیزیں ہم سے دور کر دے. یا اللہ ہمیں پختہ عزمت آ کر نیکی کے ارادوں کو پکا کرنے کی توفیق دے. یا رب العالمین تو ہمیں اپنی رضا عطا فرما، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما. یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما. یا اللہ جو دنیا سے جا چکے ان کی بخشش فرما. یا اللہ ان پر اپنی رحمت فرما. یا اللہ ان کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے تمام دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں، یا اللہ تمام اہل وطن اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی تو مدد فرما. یا اللہ ان سب کے دکھ دور فرما، ان کو اتحاد اور اتفاق عطا فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین ہمیں اپنا قرب عطا کر دے. یا اللہ ہمیں اپنی رضا سے نواز. یا رب العالمین اس گھر پر اپنی خیر و برکت نازل فرما. یا اللہ جتنے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں سب کا آنا قبول فرما، سب کی دعائیں قبول فرما، سب بیماروں کو صحت عطا فرما، دکھی لوگوں کے دکھ دور فرما، سب پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما. یا اللہ ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو راضی ہو جائے. یا اللہ ہم سے وہ کام لے لے جو تجھے پسند آ جائے. یا اللہ تو ہم سے وہ کام لے لے جو آج کی اس دنیا میں مسلمانوں کو کرنا چاہیے. یا رب العالمین تو وقت کی ضرورت کو سمجھنے کی ہم مسلمانوں کو توفیق دے. یا رب العالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الہی آمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.